बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अंसर यास्मीन। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अंसा मलिक नॉवेल्स। और आज के किस्त नंबर 4 के दूसरे हिस्से के साथ हाजिर हैं। अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए। अगर एपिसोड पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं किस्त नंबर 4 हिस्सा 2। क्या वहाँ जाना ज़रूरी है ज़ारा? आपने छुट्टियाँ ही गुजारी हैं ना, तो कहीं और क्यों नहीं? आयशा बेगम, जो पिछले आधे घंटे से ज़ारा को मनाने की कोशिश कर रही थी, वो अब कदरे ज़िद आ चुकी थी। तो मम्मा, वहाँ जाने में क्या प्रॉब्लम है? आपको पता है, मैंने सुना है वो इलाके इतने खूबसूरत है कि इंसान को ज़मीन पर जन्नत जैसी फील आती है। मिसमराइज कर देने वाले नज़ारे होते हैं। वो ने एक और वजह बताकर खोए हुए अंदाज में बोली, गोया वो खुद को उसी जगह पर महसूस कर रही हो। ज़ारा, मेरा फैसला फाइनल है। अब किपी विजिट के लिए नहीं जा रही तो मतलब नहीं जा रही। वो उसे किसी सूरत नामांदा देख हतमी अंदाज में बोली, मम्मा, किपी ही तो जा रही हूँ, कौन सा मार्स पर जा रही हूँ जो आप इतना पैनिक कर रही हैं? वो भी आज उन्हें किसी तरह भी मनाना चाहती थी, क्योंकि कल उन्हें निकलना था और आयशा बेगम थी कि मान ही नहीं रही थी। आपको जन्नत नज़ीर नज़ारे देखने हैं ना, तो आप कश्मीर चले जाओ या कहीं आउट ऑफ कंट्री चले जाओ। उन्होंने उसे एक और मशवरा दिया, जिसे वो बेजार से अंदाज में सुनकर अनसुना कर चुकी थी। मम्मा, पहले पाकिस्तान तो पूरा देख लूँ, फिर आपकी ख्वाहिश पर बाकी दुनिया भी देख लूँगी। अब वो खुश आमदना अंदाज में बोली। एक तो पहले ही उसे वानिया को इतनी मुश्किल से मनाया था, और अब मम्मा थी कि वो तो अपने मौक़िफ़ से 1 इंच भी हटने को तैयार नहीं थी। ओके मम्मा, आप चाहती हैं ना कि मैं वहाँ ना जाऊँ तो डर नहीं जाऊँगी, लेकिन आपने कहा कि मैं कश्मीर जा सकती हूँ, तो अब कश्मीर जाने की इजाज़त दे दें। अचानक ही दिमाग में कुछ ख्याल आने पर वो आयशा बेगम को अपनी तरफ मुतवज्जा करते हुए बोली, ठीक है, लेकिन ओके, मैं किसी से कोई बहस नहीं करूँगी और किसी बात पर ओवर रिएक्ट भी नहीं करूँगी, पक्का। वो आयशा बेगम की बात मुकम्मल होने से कबल ही बाकी उनकी बात मुकम्मल कर चुकी थी। जानती थी कि अब मम्मा एक लंबा चौड़ा लेक्चर देंगी, जिसे सुनने का उसका मूड बिल्कुल भी नहीं था, मगर वो शायद नहीं जानती थी कि एक माँ की फ़िक्र, खासकर अपनी बेटी को लेकर, कभी गलत नहीं हो सकती। और जहाँ वो जाना चाहती थी, वहाँ के लोगों को आयशा बेगम से बेहतर कौन जानता था? कहते हैं ना, जो चीज़ जितनी खूबसूरत होती है वो उतनी ही जालिम भी होती है। और ऐसा ही कुछ ख्याल आयशा बेगम का था उस इलाके के लोगों के बारे में। उन्होंने उससे भी ज़्यादा जालिम लोग को अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा था, और वो अपनी बेटी को अच्छी तरह से जानती थी, जो कहीं भी कुछ भी बोल देती और गलत होते नहीं देख सकती थी। इसीलिए वो नहीं चाहती थी कि ज़ारा वहाँ जाए और किसी भी मुश्किल में पड़े, क्योंकि वो लोग दोस्त को तो एक पल के लिए भूल सकते हैं, लेकिन दुश्मनियाँ कब्र तक निभाते हैं। और ज़ायरा, चूँकि मुँह फट और फ़ौरन से किसी भी बात पर रिएक्ट कर देती, इसीलिए वो उसे वहाँ जाने से रोकना चाहती थी। और अब जबकि वो कश्मीर जाने के लिए मान गई थी, तो वो कदरे पुरसुकून हो गई, जबकि ज़ाहरा लबों पर एक खूबसूरत सी मुस्कान सजाए कमरे में जा चुकी थी, ताकि अपने दोस्तों को बता सके और पैकिंग भी कर सके। उसे इस्लामाबाद से आए कई दिन गुजर चुके थे, और अब वो मज़ीद कोई भी वक्त ज़ाया किए बिना अपने चचा और बाबा के साथ ऑफिस संभालना चाहता था। इसीलिए आज वो सुबह सुबह ही फ्रेश होकर ऑफिस जाने के लिए तैयार हो चुका था, और अब ड्रेसिंग के सामने खड़ा बज़ाहिर तो कफलिक्स बंद कर रहा था, मगर उसका ध्यान कहीं और ही भटका हुआ था। जब दरवाज़ा नॉक करके यास्मीन बेगम अंदर दाखिल हुई। कहीं जाने की तैयारी है क्या? यास्मीन बेगम ने उसे ड्रेसिंग के सामने गुमसुम खड़ा देखकर पूछा, मगर वो तो न जाने किन ख्यालों में गुम था कि ना ही यास्मीन बेगम की आमद को महसूस कर पाया और ना ही उनकी बात सुनी। सर, कोई मसला है क्या? उसे अपनी सोचों में गुम देखकर यास्मीन बेगम नरमी से उसके कंधे पर हाथ रखकर उसे अपनी जानिब मुतवज्जा करते हुए बोली। उनकी आवाज़ पर वो झुककर उनकी जानिब मुड़ा और न समझने के अंदाज में देखा। मैंने पूछा, कोई मसला है क्या? वो अब उसे अपनी जानिब मुतवज्जा देखकर दोबारा बोली, ना, नहीं। मुख्तसर सा जवाब देकर वो दोबारा मिरर की जानिब मुड़ चुका था, जबकि हकीकत तो ये थी कि वो लड़की जिससे वो इस्लामाबाद में महज एक बार इत्तेफाक से टकराया था, वो उसके हिसाब पर बुरी तरह सवार हो चुकी थी। और अब जबकि उसे इस्लामाबाद से आए तकरीबन 2 हफ्ते गुजर चुके थे, तब भी वो पहले रोज़ की तरह उसके असाब को जकड़े हुए थे, जिससे वो बुरी तरह डिस्टर्ब हो चुका था। कुछ तो बात है जिसकी वजह से हमारा बेटा बुरी तरह से उलझा हुआ है, और उन्हें हमारे आने का इल्म भी नहीं हुआ।
وہ اب بھی مطمئن نہیں ہوئی تھی کیونکہ زرغام کے چہرے کے اتار چڑھاؤ بخوبی دیکھ سکتی تھی۔ نہیں مورے، کوئی پرابلم نہیں، بس آج آفس کا پہلا دن ہے اسی لیے تھوڑا نروس ہوں، وہ انہیں مطمئن کرنے کی غرض سے بولا، ورنہ یاسمین بیگم بھی جانتی تھی کہ نروسنس اور زرغام دونوں ہی ہمیشہ مخالف سمت میں رہتے ہیں، یعنی دونوں کا کوئی جوڑ نہیں۔ آپ کو اور گھبراہٹ، وہ قدرے حیرت سے بولیں۔ کیوں؟ مجھے کیوں نروس فیل نہیں ہو سکتا؟ اب وہ سنبھل چکا تھا اور مکمل توجہ سے ان کی ہر بات کا جواب بھی دے رہا تھا۔ یہ تو آپ اچھے سے جانتے ہیں، لیکن اب اگر آپ کہہ رہے ہیں تو مان لیتی ہوں۔ وہ اب اس کی بیڈ شیٹ صحیح کرتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ اس کا کمرہ حویلی کے سبھی کمروں میں سب سے مختلف تھا۔ یہ حویلی کا واحد کمرہ تھا جس کی دو دیواروں کے ساتھ دیوار گیر بڑی بڑی کھڑکیاں تھیں۔ سامنے کی گلاس وال کے آگے ٹیرس بھی تھا، جبکہ بائیں جانب ٹیرس نہیں تھا، وہاں صرف گلاس وال تھی جس سے حویلی کا بائیں جانب کا لان نظر آتا۔ ٹیرس کے بیڈ کے بالکل سامنے آتا جس پر بڑے بڑے بھاری پردے ہم وقت پڑے رہتے۔ وہ زیادہ تر صرف بائیں جانب کے پردے ہٹاتا تھا۔ اس کے کمرے میں بیڈ کی دائیں جانب ایک سلائڈنگ ڈور تھا جہاں ڈریسنگ روم اور اس کے ساتھ ہی ایک اور دروازہ واش روم کا تھا۔ واش روم کے دروازے کے ساتھ بیڈ کے سامنے گلاس وال کے ساتھ ہی ڈریسنگ ٹیبل اور گلاس وال سے تھوڑا آگے کو ہٹا کر ایک 3 سیٹڈ صوفہ اور اس کے سامنے گلاس ٹیبل رکھا ہوا تھا۔ کمرے میں سفید اور کالا رنگ نمایاں تھا۔ بیڈ شیٹ اور صوفہ سفید رنگ کے، جبکہ صوفے پر رکھے بیڈ کشن اور کمرے کے پردے بلیک رنگ میں تھے۔ اس کی طرح اس کا کمرہ بھی سب سے مختلف تھا۔ مورے، آپ کچھ کہنا چاہتی ہیں؟ وہ یاسمین بیگم کو بلا وجہ ہی صحیح رکھی چیزوں کو دوبارہ سیٹ کرتے دیکھ سمجھ گیا کہ وہ کچھ کہنا چاہتی ہیں۔ لیکن ابھی تو آپ آفس جا رہے ہیں، جب آ جائیں گے تو بات کریں گے۔ وہ مسکراتے ہوئے اس کی جانب دیکھ کر بولی۔ نہیں، آپ ابھی کے ابھی بتائیں، آفس آرام سے چلا جاؤں گا، وہ انہیں اپنے ساتھ صوفے پر بٹھاتے ہوئے بولا۔ نہیں، آج آپ کا پہلا دن ہے اور ہم نہیں چاہتے کہ آپ پہلے دن ہی دیر سے آفس جائیں، اور پھر آپ کو تو پہلے ہی گھبراہٹ ہو رہی ہے، کہیں اور زیادہ نہ ہو جائے۔ پہلی بات سنجیدگی سے کہہ کر آخر میں اسے چھیڑتے ہوئے بولی۔ مورے، وہ مصنوعی ناراضگی بھرے انداز میں بولا۔ چلے آپ کا ناشتہ بھیج رہی ہوں، آپ آفس سے ہو کر آئیں، پھر آرام سے بات کریں گے۔ وہ اسے اس کی شادی کی بات کرنا چاہتی تھی، لیکن جانتی تھی کہ اگر ابھی کریں گے تو سارا دن آفس میں ڈسٹرب رہے گا، اسی لیے اس کے آفس سے آنے کے بعد پر ٹال گئی اور اب اس کے لیے ناشتہ بھجوانے جا چکی تھی، جبکہ وہ وہیں بیٹھا اپنے موبائل میں مصروف ہو چکا تھا۔ السلام علیکم۔ زارا اور وانیہ کو وہاں آئے ہوئے 3 دن ہو چکے تھے اور اب بھی قدرت کے ان خوبصورت مناظر کو کیمرے میں قید کر رہی تھی کہ ایک نرم اور خوبصورت سی آواز پر دونوں مڑیں۔ زارا عائشہ بیگم کے منع کرنے کے باوجود سب کو لیے ناردرن ایریاز ہی آئی تھی۔ وعلیکم السلام، زارا نے اس خوبصورت سی لڑکی کو جواب دیا۔ آپ مجھے نہیں جانتی، لیکن میں شاید آپ کو جانتی ہوں، وہ زارا کی سوالیہ نگاہوں کا مطلب سمجھتے ہوئے بولی، جبکہ وانیہ تو پہلے اس کی آواز اور پھر مڑنے پر وہی چہرہ اپنے سامنے دیکھ کر الجھن کا شکار تھی، اور وہ لڑکی بھی بخوبی وانیہ کے چہرے کے آتے جاتے رنگ دیکھ چکی تھی۔ میرا نام عالیہ ہے، میں خان صاحب کے منشی کی بیٹی ہوں۔ عالیہ نے تعارف کرواتے ہی خان صاحب کا حوالہ بھی دیا، کیونکہ وہ انہیں حویلی کے مہمان ہی سمجھ رہی تھی۔ خان صاحب؟ زارا نے سوالیہ انداز میں پوچھا، کیونکہ وہ ان 3 دنوں میں یہ نام کئی بار کئی لوگوں کے منہ سے سن چکی تھی، مگر ابھی تک کسی سے ان کے بارے میں پوچھا نہیں تھا۔ آپ لوگ بڑے خان صاحب کے ہاں مہمان ہیں نا؟ زارا کے سوالیہ انداز پر اب کہ عالیہ نے بھی سوال کیا، اس کی ہر بات کا جواب زارا ہی دے رہی تھی، جبکہ وانیہ اب بھی ویسے ہی گم سم سی کھڑی اپنے سامنے موجود لڑکی کے ہونے کا یقین کر رہی تھی۔ اور وہ عالیہ تو نہیں تھی جسے وہ جانتی تھی، وہ تو کمزور، کنفیوز، ڈری سہمی سی رہنے والی لڑکی تھی، جبکہ آج اس کے سامنے جو عالیہ موجود تھی وہ تو ہر طرح سے ایک مضبوط، کانفیڈنٹ، پرتکلف اور نڈر لڑکی تھی۔ وانیہ کو اس کے اس بدلاؤ پر حیرت کے ساتھ ساتھ خوشی بھی محسوس ہوئی۔ نہیں، شاید آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، زارا نے اس کی غلط فہمی دور کی۔ آپ کیسی ہیں؟ اب کی بار وہ براہ راست وانیہ سے مخاطب ہوئی تو زارا نے حیران کن انداز میں دونوں کو دیکھا، جو سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ معاملہ کیا ہے، کیونکہ وانیہ کے انداز سے اسے نہیں لگ رہا تھا کہ وہ اس عالیہ نامی لڑکی کو جانتی ہے، لیکن عالیہ کے طنز مخاطب سے وہ سمجھ گئی کہ وہ دونوں یقیناً ایک دوسرے سے واقف تھیں۔ ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ وہ کوشش کے باوجود اپنے لہجے کی لڑکھڑاہٹ کو روک نہیں پائی۔
جسے ان دونوں نے واضح طور پر محسوس کیا تھا۔ میں بھی ٹھیک آپ کے سامنے، وہ کچھ اس انداز میں بولی کہ وانیا کے ساتھ ساتھ زارا نے بھی حیران کن انداز میں اسے دیکھا، جیسے مجھے آپ کا شکریہ ادا کرنا تھا۔ وہ ایک لمحے کے لیے رکی۔ آپ کے ایک فیصلے نے مجھے اتنا مضبوط بنا دیا۔ وانیا کی جانب سے کوئی جواب نہ پا کر وہ خود ہی دوبارہ مخاطب ہوئی۔ کیسا فیصلہ؟ زارا وانیا کے چہرے پر آتے خوف کے رنگ دیکھ چکی تھی اور اب عالیہ سے مخاطب تھی۔ وہ دونوں کے اس کنیکشن کے بارے میں جاننا چاہتی تھی۔ کچھ خاص نہیں ہے زارا، تم جاؤ نا، انجوائے کرو، میں آتی ہوں۔ اس سے پہلے کہ زارا کی بات کا جواب عالیہ دیتی، وانیا ہوش میں آتے ہوئے جلدی سے بولی۔ وانیا کے انداز پر اسے حیرت تو ضرور ہوئی تھی، مگر ابھی وہ اس سے اسپیس دینا چاہتی تھی، اسی لیے خاموشی سے ایک جانب کو بڑھ گئی۔ سو یہ تھی آج کی قسط، یعنی کہ قسط نمبر 4 کا دوسرا حصہ۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ اس سے اگر آپ کو پسند آئی یہ قسط تو اسے لائک کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور کمنٹس میں اپنے فیڈ بیک ضرور دیجیے۔ ٹل نیکسٹ ایپیسوڈ، اللہ حافظ۔